खुश्क शाखों को वो ताज़ा गुलाब देते हैं, अहद पीरी को वो फिर से शबाब देते हैं। पढ़ ले दरूद, गफलत न कर, खुदा की कसम तेरे सलाम का वो अब भी जवाब देते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमुन नबियीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमुल मासूमीन। बलगल्लुला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हासुनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। काबिल एहतराम पीर तरीकत सैयदा पीर अब्दुल खालिक साहब रज़ियल्लाहु अन्हु और पीर तरीकत राबरे शरीयत साहबजादा पीर महफूजुल हसन साहब, पीर तरीकत साहबजादा महबूबुल हसन साहब और जुमला साहबजादगान मुअज़्ज़ज़ीन इलाका उलमाए किराम नाथखान हजरात नकीब महफिल बुजुर्गों नौजवानों मुरीदीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पीर साहब के हुक्म के उत्ते मैं मुख्तसर हाजिरी पेश करना पिया। खुश नसीबी है किसी भी फकीर के मज़ार के उत्ते आके गुफ्तगू करना और इबायसे निजात है। किसी भी फकीर का जिक्र करना अल्लाह ताला की खुशनूदी का बायस बन जाता है। जरा रब का यार हो तू कहते यार की तारीफ कर, तेरा जरा यार हो, तेरा दोस्त हो, संगी हो, यार की तारीफ कर, खुश थी सी कि नहीं थी। रब्बे ज़ुल्जलाल जो यार का ना चाहो अल्लाह सोना खुश थी। मैं गुफ्तगू इतों शुरू करे सा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जड़े फैजान के चश्मे कितों शुरू किए। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद फरकान हमीद के अंदर फरमाया इन्ना आतैना कल कौसर, ए महबूब हमने आपको बहुत सारी खूबियों से नवाजा। हजूर को अल्लाह ताला ने महबूब असद को बहुत खूबियां नवाजा। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास फरमाएं कि इन जरा कौसर का मतलब है कि खैर कसीर आएगा, इतना ज्यादा खैर के भी अब कहे को लिए ना बोले। और इन्ना का मतलब रब्बे जुल जलाल अल्लाह ताला तमाम साहबजादा को सलामत रखे। आप फरमाते हैं कि इन्ना का मकसद हमेशा रब्बे जुल जलाल ने कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर शक को दूर करने से फरमाया इन्ना बेशक कि कोई शक न रहे वजह कि मेरे नबी को कोई खूबियां की कमी कि महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूबियां ना नवाज छोड़ा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस जमीन दी खजाने हैं जितने भी रब्बे जुल जलाल ने मेकूदियां कुंजियां मेरे हाथ ही जा छोड़ दिया। और सरकार ने फरमाया कि मैं वडेंदा अल्लाह सोना मेरे को दे दे। हजूर दी जात को मुश्किल कुशा मनेंदे हो कि नहीं मनेंदे, हाजत रबा मनेंदे हो कि नहीं मनेंदे। तो यार जब हम अबू बकर को मुश्किल कुशा माने, उमर को मुश्किल कुशा माने, उस्मान को मुश्किल कुशा माने, अली को मुश्किल कुशा माने, तो ये तमाम तर खजाने की बुनियाद मोहम्मद अरबी यानी जरी कौसर और रब्बे जुल जलाल ने अगर कहीं की जात को अता फरमाई वो खजाने उनकी कुंजियां तब मेरे महबूब ने उन खजाने चो कुछ अबू बकर को दिता, कुछ उमर को दिता, कुछ उस्मान को दिता, कुछ अली को दी। हजरत मोहतरम बात वो कड़ियां नक्शबंदी सुरवर्दी कादरी और चिश्ती इन सिलसिले तकसीम हो यानी तमाम तर खजाने की कुंजियां आज करीम दे आते। और हजूर नबी करीम सलम ने थोड़ा थोड़ा बिसात के मुताबिक तमाम सहाबा को वंडा वो खजाना जरा रब को कौसर का खजाना
میں محبوب کبریا کو عطا فرمایا. سوچ کرو کیا کہ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رب ذوالجلال نے ایسے خزانے نواز ہے کہ کائنات کے اندر 124,000 کم و بیش پیغمبر بھی اس خزانے کی برابری نہیں کرتی. لیکن آج کچھ نادان حضور دے میلاد دی دلیل منگ رہے ہیں. سوچنے کی بات ہے کہ میلاد واسطے ودنا دلیل نہیں چاہیے، دل سونا چاہیے. جنہ دل رتا لال ہے، دل صاف ہے، بس وہ اپنے نبی واسطے، نبی دی شان واسطے، نبی دی تعظیم اور تکریم واسطے دلیل نہیں منگتا بلکہ محبت. سبحان اللہ. حضرات محترم، جڑے اللہ دے نیک بندے ہونا جنہاں کو قرب الہی جو حبل الورید ہے یا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دے وچ او فنا ہونا، فنا فی رسول ہونا، مت انہاں دا مقام ایویں ہوندا جویں شیخ سعد الدین صاحب تھل دے وچ جنگل وچ منگل کر رہے ہیں جی. اکثر دیکھو جہاں فقیر لوگ ہوں گے جنگل وچ بن کے ڈیرے سکرے لے کے رہتے رہے، لیکن جب وہ وصال کر گئے تو جنگل بھی منگل ہو گئے. جب تک بیٹھے ہیں تنڑی جنگل میں منگل ہے، لیکن جب چلے گئے تو فز کرو نہیں ہس کرو کو بش کرو نہیں بلا تک. واہ واہ. اللہ فرماتا ہے بندہ تیرا ذکر تھا میری زندگی دی، تیری زندگی دی حد تک اسی وقت تو قبر دے اندر ہے باہر ہوں میں، لیکن جے تے میرا ذکر کیتا ہے میں تیرا ذکر کرے سا تے میرا ذکر تے بھی ہاں ہاں تو قبر دے اندر بھی اوسے باہر ہوں اللہ تیرا ذکر پہ کرے دے اوسے کیونکہ میں تیرا ذکر ہاں. اللہ جی قرب عطا کر رہے ہیں، لیکن قرب او کو عطا کر رہے ہیں جڑا نبی دے در دا بندہ. بڑے بڑے تبلیغاں دے ونجن والے ڈٹھے نہیں متھے کالے کی وجہ جی محراب بڑے ودن، اللہ دا ولی کیوں نہیں پڑھدا؟ 1400 سال کی ہسٹری کے اندر خارجیوں میں عراقیوں میں کیوں تمہیں نظر نہیں آئے اللہ کے ولی؟ اس کی وجہ یہ کہ وہ تیرے مصطفیٰ کو نہیں پہچان. اور تیرے مصطفیٰ کو بلانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ نبی دی وجہ کو نبی دی آل والی محبت کر، نبی دی وجہ کو نبی دے صحابت. سبحان اللہ سبحان اللہ. ذرا تعظیم و توقیر تو حضور دی کرے دے تو نبی دے رشتہ داریاں دی بھی کرے سی، نبی دی نسبت دی بھی کرے سی. آج دے ولی ہیں رشتہ داراں دی اور حتی کہ خلیفہ دی احترام اور تعظیم کرے دے کہ یار او دی نسبت کہ تو چھوٹی سی کھڑیاں ہیں تیرے نبی نے ریلیٹڈ ہوئے تو ادب کی میں نہ کرے. واہ واہ. تیرا سورا جے جا ہوئے پوری عزت دار تعظیم کرے سے یار میرا سورا میرا پیو دی حضرت نبی دا سورا نہیں بھی تے کو جماعت را چے جا ہوئے تو کو وقت بھی پیار کرے نا یار اپنا جماعت را ہے نبی دا جماعت را کو نہیں. تمہیں اپنے رشتے پیارے ہیں کیا نبی کو اپنے رشتے پیارے نہیں؟ یاد رکھ قرآن جس ٹائم لگتا ہے نا وہ قرآن کیا جاتا ہے، تم قرآن کی بات، تم حدیث کی بات کرتے ہو یہ ضعیف ہے یہ معاملہ ایسا ہے، تم قرآن کی بات کرو میں ادو چلے آ قرآن بھی تسا کو محمد عربی نے لکھا اللہ دے حبیب نے سب انہیں کھیڑا کر کے لکھا ہے کہ اے تری پارے رب کا کلام ہی میں اے حدیث ہی میں اے کلام بھی بزبان مصطفیٰ. جیڑا بندہ حضور دے در کو سمجھ گیا او اللہ دا ولی بن گیا. مما یوت رسول فقط اطاعت، جس نے رسول دی اطاعت کی تھی اس نے اللہ دی اطاعت کی. حضرات محترم سارے سلسلے دے جڑے اللہ دے فقیر لوگوں نے او وطنہ کوئی زندگی دے اندر خوف نہیں ہوتا، پر قبر دا ہی خوف نہیں ہوتا نہ حشر دا. میرے سرکار نے فرمائے قبر دے اندر او لوگ یعنی حسین جنہاں دی قبر جنت دے باغ جو باغ ہو سی، تے سرکار نے فرمایا جن دی چنگ جنت دی قبر چنگی ہے نا اوندا حشر وی چنگا. جن دی قبر او کھیے اوندا حشر وی چنگا. تے او ایسے لوگ ہونن، ایسے لوگ شیخ سعد الدین صاحب فرماتے ہیں ایسے لوگ انہاں کو زندگی دی خوف کو نہیں کیونکہ حضور دے در تے خدا. واہ واہ. رات محمد دی ذات تے درود و سلام پڑھ اور جانتے ہیں کہ نبی دا ذکر کرن دے نال نبی دی تعظیم و تقریب معاشر سکھاون دے نال کتھے دے اللہ خوش تھی. واہ. رات حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات تے دس آپ نے مدینے دے اندر ایک مجلس رکھی. آج دلیل منگ دیں لوگا دیں تم بتاؤ کس نے کہاں ذکر کیا حضور کا ذکر کیا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ نندر ایک صحابہ دی مجلس کو بٹھا حضور نے من کے پوچھا کہ جلسہ کیڑی شہد ہے؟ اب یہاں پر خوارج سوال کرتے ہیں تم کہتے ہو نبی کو علم غیب ہے، پوچھتے کیوں ہو؟ پوچھتے کیوں ہیں وہ؟ حضرات محترم نبی سادے وستے پوچھ رہا ہے
اور وہ شخصیت ایسی ہے وہ بندہ خدا محبوب خدا کہ فرشوں پر بیٹھ کر عرشوں کی تازہ تازہ خبریں عطا کرتا سبحان اللہ سبحان اللہ حضور سارے واسطے پوچھ رہے ہیں کہ میں جو پوچھاں تے صحابہ میں کچھ جواب دے سن کہ میری امت واسطے دلیل بن بہت میرے کریم اگر نے پوچھا کہ اے صحابی ہوئی کس چیز کا جلسہ ہے مجلس کس چیز کی کر رہے ہیں صحابہ رضی اللہ عنہ یا رسول اللہ سننا ورے طلب ہے یا رسول اللہ نماز کے مسائل بیان نہیں کر رہے زکات کے فضائل بیان نہیں کر رہے بلکہ یا رسول اللہ اللہ دا شکر بھی ادا کر رہے ہیں کہ اللہ نے تو کو سب ادا کر اور تاری وجہ پر سب خدا کو سب تو میرے کریم آقا نے فرمایا اللہ دی قسم صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ اللہ دی قسم حضور نے فرمایا میں نے یہ قسم اس لیے نہیں اٹھائی میرے صحابیوں کہ مجھے تم پر یقین نہیں بلکہ میں نے مہر لگا دی کہ میرے پاس جبرائیل آئے اور اللہ کا پیغام لے کر آئے کہ جڑے تیرے صحابہ مجلس کیتی بیٹھے نہیں مجلس سے رب ذوالجلال خوش تھی نا یہ تعظیم رسول نہیں ذکر رسول نہیں تو کیا ہے یعنی محمد عربی کے ذکر کرنے سے رب ذوالجلال خوش ہوتا ہے آخری گال کرنا چاہے میں سفر کرنا ہے پیر صاحب انہیں محبت فرمائیے اور موقع اتنے اللہ پاک کی نہ لمبی زندگی عطا فرماوے اور سب دی حاضری بے شک سر اپنا سٹیج سر اپنا سٹیج بے شک حضرت محترم بے شک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دی قربت جے کو حاصل تھا یہ پتہ نا حضور کی ذات کو ہم جب نور مانتے ہیں ہمیں کہتے ہیں تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور توجہ نبی دی آل بن کے سٹا مارے سمجھنا میری بھائی خود کہے خود سے کہے معاشرہ نہ کہے کہ یہ نبی کی آل ہے یاد رکھ سید آپ کو سید نہیں آتا معاشرہ ہے سید نبی کی آل محفوظ ہے کیا ایمان رکھتے ہو نبی کی آل محفوظ ہے اگر محفوظ ہے تو بدعقیدہ نہیں ہوگی اور اگر بدعقیدہ ہے کسی کو دیکھو تو وہ محفوظ نہیں ہوگی بدو بد آل نہ ہو کیونکہ میرے نبی دی آل اگر محفوظ ہے تو گندگی نہیں آج تا ہر بندہ ہر گلی ہر بستے دی شاہ ہے نا اگر ایویں شاہ ہوئے نا تو بدگالی ہو گئے چاہے حسنی سید ہو حسینی سید ہو رنگ کا کالا ہو خدا کی قسم وہ تمہارا چلنا اس کا پھرنا تو کردار بتا دے گا کہ نبی کی حال ہے پیسے دے پراڈوں والے سید نہیں ہوں دے کری کری اٹھا کر سیکل اندر ہی بدے ہوں دے اس کی تعظیم کرو جو عقیدے کا درست ہو جو نبی کے اصحاب کی تعظیم کس لیے کرے کہ وہ محمد عربی کے ساتھ کیا بات اور حضور دی آل احترام ان پر کرے کو آپ آل حضور دی وجہ کو ساری دی محبت حتیٰ کہ ہم نے خدا کو پہچانا ہے کیا تم نے خدا کو دیکھا ہے نہیں دیکھا لیکن مصطفیٰ نے دیکھا ہے میرے کریم آقا انبیاء دی جماعت کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں نے خدا کو رٹا ہے لیکن مصطفیٰ نے فرمایا آدم علیہ السلام دی پیدائش کو 14,000 سال پہلے رب ذوالجلال دی بارگاہ کے اندر میں موجود ہوں اتھائی دیدار خداوندی اور معراج کی رات بھی دیدار خداوندی حضرات محترم جڑے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس انداز کا منے نہ وہ تو کامل بڑھ دیں سبحان وہ تو اکمل بڑھ دیں وقت و ولی اللہ بڑھ دیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَتُ عَزِّرُ ہو وَتُ عَقِّرُ ہو وَتُ سَبِّ ہو ہو بُقْرَ تُو وَسِيلَ اللہ فرماتے ہیں نماز بعد ہی پڑھ سے پہلے نبی دادب سیکھ دیں اب اس متھے کالے کرنے کو ککرے سے جو نبی دادب کو نہیں تعظیم کو نہیں ذکر مصطفیٰ کو تو شرک اور فتنہ دادے شرم تے حیاء نہیں آتا تم توحید توحید کی رٹ لگاتے ہو وہ جو صرف اتنا بتا دو توحید تے وہ کہنے سے اللہ نے تو تمہیں حکم دے دیا نماز قائم کرو کیویں کرے ہر وہ کام جو اللہ کا حکم ہے جب تک متصل محمد عربی نہ ہو تمہیں خدا سمجھ نہ یا قرآن تے سب نبی دے سہے تے سب حدیث بھی نبی دے سہے سب نبی نے سہے کل اللہ واحد اللہ واحد اللہ شریک خدا کی قسم ہم نے خدا کو نہیں دیکھا لیکن اس زمین نے اس دھرتی نے ان پہاڑوں نے ان نظاروں نے اس دنیا نے محمد مصطفیٰ کو دیکھا ہے اور مصطفیٰ نے کہا کہ خدا ہے ہم نے خدا کو بھی پہچانا ہے تو مصطفیٰ کی وجہ سے سبحان اللہ توحید بھی تو سکھسے اوہوں کو نہ جو توحید کی رٹ لگاتے ہیں لا الہ الا اللہ تو کسی غیر مسلم کو کھڑا کر کر اسے کہو کہ پڑھ لا الہ الا اللہ کائنات کا افضل ترین ذکر ہے لا الہ الا اللہ لیکن وہ پڑھ غیر مسلم کو کافر یہودی کو آگ پڑھ لا الہ الا اللہ اوہ رب جیندی تو عظمت بیان کرے سے رب ہو سکتا تھے کو مسلمان مومن نہیں بنے گا جب تو محمد رسول اللہ سبحان اللہ
اللہ نے تے وہ کلمہ جو اشارے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آخری گال کرانچہ جرے نیک بندے ہونے نو ناکو جرے حضور نبی کریم سمی ذات قسم محبت کرنے اور ولی کامل بڑھوئے نے بات انہا کو تمین دا بھی خوف نہیں قبر دا بھی خوف نہیں حشر دا بھی خوف نہیں کیمیں سارے سسلے دے نشبان سسلے دے پیش رہا حضور پاییر جستامی رحمت بلا دے حضرت سلمان فارسی کو کچھ ہی کرد دے نظام زمانے دے کیمیں سمجھو نزدیک کریں زمانے دے پاییر جستامی رحمت بلا دے آپ دا جس طرح وصال ہویا آپ بڑے بڑے علماء موجود بیٹھے آپ دے دوست احباب موجود بیٹھے اہل علم لوگ بیٹھے کشف قبور آلے انہوں نے قبور ہی انہوں کو کشف جس ٹائم آپ کو دفن کر دیتا کہ یاد دے ساتھی بیان کریں دے کہ میں بھائی گستامی رحمت اللہ علیہ دا قبر دا منظر بیٹھا اور سوال کیا تھی دے منکر نکیر سوال کیا کریں دے من ربو کا جس کی تیاری تم اور میں پوری زندگی کر رہے ہیں من ربو کا جیرا نبی دا یار ہوں دے وہ جواب ایویں نہیں دے دا جیویں تو تے میں دیس تیرا نبی دا غلام ہوندا ہے اور غلامی تے وچ اللہ کو وقت سنگت عطا فرما دیندا ہے وقت کو مقام کیسا حاصل ہوندا ہے سوال پوچھتے ہیں من ربو کا جواب دیندا ہے او کول پوچھو جے میں کوئی تھا لیٹا ہے بھائی بستامی فرماتے ہیں اس سے پوچھو جس نے وہ یہاں پر لٹایا ہے اگر وہ مجھے اپنا بندہ کہتے تو پھر آزاد کی کھڑکیاں کھول دیں جنت کی کھڑکیاں کھول کانفیڈینس دے کانفیڈینس دے وہ روح دا بھائی بستامی رحمت اللہ ہوں آ کے بھائی بستامی تو کڑی عجیب گال کریں نے اسا سے کو سوال کریں نے ہیں تو سب وہ عجیب گال جواب دے ہوں کہ اس سے بھی عجیب بات بتاؤں انہوں نے کہا بتاؤ انہوں جب عالم ارواح کے اندر رب ذوالجلال نے ہماری روحوں کو بلایا تھا عالم ارواح کے اندر قرآن کا فیصلہ ہے وہی اخذ اللہ عیسیٰ کا نبی جی نلمات ہے تو میں کتاب ہوا ایک ماں اللہ تعالیٰ نے اپنی وحدانیت اقرار راستے فرمایا ہے الستو بربکم اسا ساری روح انبیاء سمیت قیامت تک ہر روح نے کہا تھا اللہ فرمائے دے ساری روح کھا کالو بلا شہید اسا گواہی دے دین تو ذرا خدا اے منکر کی دساو جس ٹائم رب نے سب پوچھا الس تو بے رب پر اسا کا کالو بلا شہید نہ میں کو صرف اتنا دسا تسا ہاوے منکر نکیرا کہ نہیں پت میں جانا میرا یعنی اس مقام پر جب اللہ نے اپنی وحدانیت کا اقرار ہم سے یعنی لیا تھا عالم ارواح کے اندر تم فرشتے موجود نہیں تھے صرف روحیں موجود تھیں اللہ سارے کل کی دائی اے من کے نقیر دساؤ جس ٹائم رب نے سارے کل اقرار کروایا ہے تو سا ہاوے ہوا کہ نہیں بات فرمائنے وقت میں جانا میرا خدا جانا اور ان کے نقیر آپ پاس اجادن وادن یہ بھائی بستامی ہیں یہ اللہ کی نشہ محبت میں ہے کس کی اللہ کی نشہ محبت میں ہے کہ جڑے حال چ لٹایا گئے اسی حال میں روز محشر پایا تھا جڑے اللہ دے دوست ہونے اور نیک سال انسان ہونے وہ اللہ دے قریب ہوئے لوگ بڑھ گئے جڑے حضور